السلام عليكم. اسكينا التيك سولان مارش نا 12 سے 16 تک پہ ویکسین پو شروع بچن دی فنگس کرگیلی عوام کرگیلی اتام اللہ دیا جو واچت کی سکول ان کھانے فرچام چھ فریوت نا آدھار کر پنگ بو کلے ویکسینیشن لا فرون موٹیویٹ بس تان سے کلے تان چا تاکہ گتس باقی جگہ نی چوکلا گتی ٹاؤں گتی کرگیل نانو گتی پورا ڈسٹرکٹ نانو 100% گتا ویکسینیشن کور چھ تھینک یو سو مچ